جيڪو اڄ جاڳيو آهي دہلی جے بادشاہ ڈاں لکھل خط شہید شاہ عنایت اللہ صوفی القادری میران پہنچ رہی اللہ بس آہے ہے ان کا سوا سب حوس آہے خدا جو ذکر سب شے کا متھاں آہے خدا کے دائم یاد کرن وارا سدائیں سرہا ہیں بنی جہان جے سختی کا آجا آئیں رات جو جاگرن نعمت عجیب آہے شرف بھی آہے تو ثواب بھی آہے ذکر سدائیں جاری ہوجے فکر بھی ان جو اج ہی پٹو میدان آہے گو چوگان آہے سبھانے نہ ہی پٹ رہندو نہ گو نہ چوگان رہندو جلد ڈوڑ جو خدا جی یاد جو ہی وقت آہے سجاگ ہوشیار تھی ایں نہ تو چواں تو جہان کا جدا تھی پر جن بھی حال میں ہوجی پنجے رب سے شامل ہوجی حضرت شہید شاہ عنایت اللہ صوفی القادری میران پور شریف صوفی رکھل عنایت اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم.